الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة العنكبوت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا درس ان مجالس میں ہو رہا ہے پچھلی مرتبہ عرض کیا جا چکا ہے کہ اس کے کل چھ حصے ہیں جن میں سے چار ہم ختم کر چکے ہیں اور پانچواں اب شروع ہو رہا ہے. یہ صبر و مصابرت کے عنوان سے یہ پانچواں باب سمجھیے کہ اس منتخب نصاب کا ہے. اس کے ضمن میں تمہیدی باتیں بیان کی جا چکی ہیں, صبر کے معنی کیا ہے, صبر کن مواقع پر ہے. صبرہ کہتے ہیں ایلوا کو, بہت کڑوی شے, گویا کہ کڑوے گھونٹ بھرنا, برداشت کرنا تکلیف کو, مصیبت کو, آزمائش میں کھڑے رہنا, ثابت قدم رہنا. پھر یہ ہے سب صبر علی الطاعہ, اطاعت کے اوپر صبر کرنا. ایک ہے صبر علی المعصیہ, معصیت سے, نافرمانی سے اپنے آپ کو روک کر رکھنا. اور تیسرا ہے صبر علی الابتلاء, آزمائش پر صبر کرنا. تو در حقیقت ہمارے اس باب میں قرآن حکیم کی جو آیات جو ہیں وہ شامل ہیں, وہ سب اس تیسری قسم کے صبر سے متعلق ہیں کہ جب انسان خود بھی نیک عمل کرے گا اس میں بھی صبر ہو گیا, پھر یہ کہ دوسروں کو حق کی تلقین کرے گا وہاں بھی صبر کی ضرورت ہے, وہ ہم پڑھ چکے ہیں اپنے منتخب نصاب کے پہلے حصے کے تیسرے درس میں. یا بنیا اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک, اے میرے بچے نماز قائم رکھ, نیکی کا حکم دے بدی سے روک, اور پھر جو بیتے, جو مصیبت آئے, جو تکلیف آئے, مخالفین کی طرف سے جو بھی آزمائش آئے, اس پر صبر کرو, جمے رہو, ڈٹے رہو. تو یہ در حقیقت اس صبر اور مصابرت کا جو معاملہ ہے اس کے لیے یہ حصے ہیں جو ہم نے اس حصہ پنجم میں پڑھنے ہیں. اچھا, اس میں بھی نوٹ کیجئے کہ صبر جو ہے مکی دور میں کچھ قدر شکلن مختلف تھا, مدنی دور میں آ کر کچھ مختلف ہو گیا. مکی دور میں جنگ کا معاملہ نہیں تھا, جانے دینے کا معاملہ نہیں تھا, انفاق کا اتنا معاملہ نہیں تھا, لیکن جو لوگ کہتے تھے لا الہ الا اللہ ان کے اوپر آزمائشیں آ جاتی تھیں.
گھر والوں نے نکال دیا، مقاطعہ کر دیا، والدہ جو ہے حضرت سعد ابن ابی وقاص کی اس نے مرن برت رکھ لیا کہ مر جاؤں گی کچھ نہیں کھاؤں گی جب تک سعد اپنے باپ کے دین میں واپس نہیں آئے گا، باپ فوت ہو چکا تھا. ان تمام چیزوں سے پھر انہیں مارا جا رہا تھا، پیٹا جا رہا تھا، تو اس میں کھڑے رہنا، برداشت کرنا، پھر جوابی کارروائی نہ کرنا. مدنی دور میں آ کر تو یہ ہے کہ انسان کے اندر جو بھی رنج، صدمہ یا غصہ بھی آتا تھا لوگوں کی طرف سے ڈالی ہوئی آزمائش پر، تو اس غصے کو نکالنے کا بھی تو ایک موقع تھا نا، کافروں کو قتل کرو. ظاہر بات ہے اس سے مصیبتیں تم نے جھیلی ہیں، تکلیفیں اٹھائی ہیں، تو تمہیں بھی موقع دیا جا رہا ہے، ان کو قتل کرو. قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم. مکی دور میں یہ تھا کہ مارے کھاؤ، ہاتھ نہ اٹھاؤ، جو کہیں سنو اور برداشت کرو. یہ زیادہ سخت بات ہے. اس حوالے سے اہم ترین مقام جو ہے اس منتخب نصاب کے اس حصے میں یہ سورہ عنکبوت ہے، پوری کی پوری. یہ سات رکوعوں پر مشتمل ہے. اس کا پہلا رکوع یہ تو ہمارا پورا اس منتخب نصاب میں شامل ہے اور اہم ترین ہے. یہ اہم ترین ہے. آزمائش اور ابتلاء اور امتحان، اس کے موضوع پر میرے نزدیک قرآن مجید کا جامع ترین مقام یہی ہے. پھر تین رکوع ایسے آتے ہیں اس سورہ مبارکہ میں جس میں اصل خطاب کفار سے ہے، کیونکہ یہ مکی سورت ہے. مکی سورتوں میں تو ابھی آپ کو معلوم ہے، مشرکین سے، منکرین آخرت سے، منکرین رسالت سے بحث و نزاع جو ہے وہ لازماً اور مستقل حصہ تھا. لہذا اس میں بھی تین رکوع، لیکن اس میں بھی بیچ بیچ میں ٹچز آ جاتے ہیں جو اس امتحان اور ابتلاء اور آزمائش سے متعلق ہیں. اس کے بعد پھر تین رکوع ہیں آخری، ان میں یہ کہ دو دوریں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، جیسے کہ میں نے مثال سورہ بقرہ کے زمن میں دی ہے کہ دوسرا حصہ اس کا جو ہے وہ چار دوریاں ہیں کہ جو آپس میں گتھی ہوئی ہیں، ایک لال، ایک نیلی، ایک پیلی، ایک ہری، لیکن جب ان کو بٹ کر رسی بنایا گیا ہے تو کوئی سی ڈوری بھی مسلسل نظر نہیں آئے گی. لال نظر آئے گی، پھر پیلی، پھر نیلی، پھر ہری، پھر لال، پھر نیلی، پھر پیلی، پھر ہری، کٹوا ہوگی. اس لیے کہ رسی کی شکل میں بٹ دیا گئی ہے. رسی کو کھول دیا جائے تو معلوم ہوگا کہ ہر ڈوری جو ہے وہ مسلسل ہے. تو اسی طرح دو مضامین اس کے اندر آپس میں بٹے ہوئے ہیں، ایک کفار سے خطاب کا سلسلہ کہ جو کہ درمیانی حصے کا مضمون ہے وہ اس میں بھی جاری ہے، اور ایک اہل ایمان کو پھر ہدایات دی گئی کہ جب تکالیف آئیں، جب آزمائشیں آئیں، جب مصیبتیں آئیں، جب تمہیں آزمائشوں کی بھٹیوں میں سے گزارا جائے، اس وقت ثابت قدم رہنے کے لیے کن باتوں کا التزام ضروری ہے، کیا چیزیں کرو گے کہ ثابت قدم رہو گے، جھیل جاؤ گے، برداشت کر جاؤ گے، تو وہ ہدایات پر مشتمل ہے. تو وہ بھی گویا کہ اس چیپٹر کا اہم ترین حصہ ہے. تو آج ہم اللہ کا نام لے کر پہلے رکوع کی چند آیات جتنی بھی ہو سکتی ہیں ایک سیشن میں وہ پوری کریں گے، پھر دوسرے سیشن میں مزید چند آیات. اس لیے کہ مجھے گمان یہ ہے کہ یہ پہلا رکوع جو ہے شاید ہماری چار سیشنز لے جائے، اللہ عالم. ارشاد ہوتا الف لام میم، یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں. مقطع، یہ قطع تقطع تقطیعا سے بنا ہے. ایک ہے قطع یقطع، جس چیز کو کاٹ دینا، قطع، تعلق منقطع کر دیے. ایک ہے قطع، ٹکڑے ٹکڑے کر دینا. یہ قطع کے اندر زور ہے، باب تفعیل، ٹکڑے ٹکڑے کر دینا. اس سے مفعول بنا مقطع، وہ چیز جو ٹکڑے ٹکڑے کر دی جائے. ان حروف کو حروف مقطعات کیوں کہتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے الف لام میم، تو ہم علم نہیں پڑھیں گے اسے، اور کہیں اگر یہ الفاظ اس طرح لکھے ہوں گے تو ہم پڑھیں گے علم. علم یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، علم. لیکن یہ نہیں، یہاں ٹکڑے ٹکڑے کر کے پڑھنا ہے. الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں. اور یہ نوٹ کیجئے کہ ہمارے اس منتخب نصاب میں پہلی مرتبہ حروف مقطعات آئے. یہ بہت سی صورتوں کے شروع میں یہ حروف آئے ہیں. آپ یوں نوٹ کر لیجئے کہ عربی زبان کے الفا بٹس جو ہیں، الف با تا، اس کے بارے میں دو رائے ہیں، یہ 28 ہیں یا 29 ہیں.
اگر الف کو علیحدہ مانے حمزہ کو علیحدہ مانے تو یہ 29 بن جائے گی، الف اور حمزہ کو ایک ہی مانے تو یہ 28 ہے. ابھی دونوں عدد سامنے رکھیے، قرآن کی 29 صورتوں سے پہلے یہ حروف مقطعات ہیں، اور 28 کا آدھا کیجئے تو 14 حروف ہیں جو اس میں استعمال ہوئے. تو اس حوالے سے آپ کو یاد رکھنا آسان ہو جائے گا کہ 29 صورتوں کے شروع میں آئے ہیں یہ حروف مقطعات، اور جو یہ پوری تختی ہے ری بات آسا جیم ہاخا یا تک، یہ کل جو ہے 28 میں سے آدھے کر دیجئے، 14 حروف آئے ہیں، 14 نہیں آئے. بہرحال اس میں مزید میں نہیں جانا چاہتا اس وقت تفصیل میں، البتہ یہ نوٹ کر لیجئے کہ ان کا علم، ان کے مفہوم، ان کے معنی کا علم بس اللہ کو ہے یا اس کے رسول کو ہے. یوں کہا جا سکتا ہے یہ کوڈ ورڈز ہیں، اللہ تعالی کی طرف سے یہ کوڈ ورڈ ہے کہ وحی آ رہی ہے، تو اس کے لیے گویا کہ یہ علامتی ایک حرف ہے کہ جس سے یقین ہو جائے اللہ کے رسول کو کہ یہ اللہ کا کلام ہے. فرشتہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہا ہے، اللہ کا کلام مجھے پہنچا رہا ہے. ویسے یہ ہے کہ بہت سے علماء اور مفسرین نے کچھ اپنی خیال سے، کچھ تصوراتی طور پر، کچھ اپنے ذوق اور مزاج کے اعتبار سے ان کے معنی بھی متعین کرنے کی کوشش کی ہے، اور ان میں سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، چونکہ وہ ایک ایسی شخصیت ہے صحابہ اکرام میں کہ حضور نے ان کے بارے میں خاص دعا کی تھی، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التعویل. اے اللہ، چونکہ چچا داد بھائی تھے حضرت عباس، حضور کے چچا تھے، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ ابن عباس، تو بڑے محبت کے ساتھ دعا کی، نوجوان تھے، اے اللہ اس نوجوان کو اپنے دین کا فہم عطا کر، تفقہ، فہم، گہرا فہم، اور اسے قرآن کی تعویل اور تعویل اور تفسیر، تقریباً ہم وزن الفاظ ہیں، قرآن کی تفسیر اور تعویل کا علم عطا کر. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام میں حضرت عبداللہ ابن عباس جو ہیں، تفسیری روایات جو آتی ہیں ان کے جو شاگرد ہیں مجاہد، اکرمہ وغیرہ، وہ سب سے زیادہ جو ہے تفسیری روایات آپ کو ملے گی ان سے. تو یہ حبر الامہ کہلاتے ہیں، حبر کہتے ہیں بہت بڑا عالم، جس کی جمع ہے احبار، اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ. یہ اہل کتاب پر، یہودیوں پر، عیسائیوں پر اللہ تعالی کی تنقید ہے کہ انہوں نے اپنے احبار یعنی بڑے بڑے علماء اور رہبان بڑے راہب، انہیں بھی اللہ کے ساتھ خدا بنا لیا ہے. تو یہ جو ہے اسی سے یہ لفظ بنا، حبر، حبر سے ہے، احبار، حبر کہتے ہیں، بہت بڑا عالم، حبر الامہ، قرآن مجید کی تفسیر کے علم سے سب سے بڑھ کر واقف عبداللہ ابن عباس. اب ان کی ایک رائے آپ کو بتا رہا ہوں کہ الف لام میم وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک جملے کا مخفف ہے، ان اللہ اعلم، میں اللہ زیادہ جانتا ہوں، ان اللہ اعلم. اب اس جملے کا پہلا لفظ ہے انا، اس کا تو پہلا حرف لے لیا الف، درمیان کا لفظ ہے اللہ، اللہ کا درمیان کا حرف لے لیا لام، اور آخری حرف ہے اعلم، تو آخری حرف کا آخری لفظ کا آخری حرف لے لیا میم، تو الف لام میم، انا اللہ اعلم، میں ہوں اللہ سب سے بڑھ کر جاننے والا، سب سے بڑھ کر عالم. لیکن یہ غور کیجئے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی رائے کو بھی امت نے کوئی خاص قبول نہیں بخشا، ان کا ذاتی خیال ہے، اسے ہی کہیں گے کہ یہ ان کا بس ایک، جسے کہا جاتا ہے انٹیوٹیو خیال ہے، اس کے لیے کوئی دلیل نہیں، کوئی سند نہیں. اگر حضور سے کوئی شے مرفوعاً منقول ہوتی تو ہم مانتے، وہ تو اپنی رائے دے رہے ہیں، لہذا بس بیان میں نے بھی کر دیا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک جملے کے قائم مقام ہے، ان اللہ اعلم. اب اصل مضمون شروع ہو رہا ہے، اور اس کے جو تیور ہیں وہ شروع ہی سے بڑے تیکھے ہیں. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ یہ صرف یہ کہنے پر چھوٹ جائیں گے کہ ہم ایمان لے آئے اور انہیں آزمایا نہ جائے گا، انہیں کسوٹی پر رگڑا نہ جائے گا،
اب اس کا پس منظر آپ میں بیان کر چکا ہوں کہ سن 5 ہجری میں جو کہ اس سورہ مبارکہ کا زمانہ نزول ہے اور اسی سورت کے آخری حصے میں ہجرت کی طرف اشارہ ہے جس کے نتیجے میں کہ ہجرت حبشہ واقع ہوئی ہے. اس وقت جو ہے جو فزیکل پرسیکیوشن تھی, شدید ترین تشدد جو کیا جا رہا تھا, وہ اپنے کلائمیکس کو پہنچ چکا اور اس کا اصل نشانہ بن رہے تھے دو طبقات, غلام کنیزے, ان کا کوئی حق ہے ہی نہیں, وہاں تو وہ مالک جو ہے انہیں حلال کرتے, ذبح کرتے, جو چاہے کرے اسے اختیار حاصل ہے, کوئی ہیومن رائٹس اس کے نہیں تھے, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا کہ تم نے اپنے غلام کو قتل کیوں کر دیا. بھائی جیسے میری بکری ہے, میں نے جب چاہا ذبح کیا, گوشت کھا لیا, میرا غلام ہے, میں جب چاہوں اسے ختم کروں. لہذا اس کے لیے تو یوں سمجھئے کہ کھلی چھوٹ تھی ان لوگوں کو, جس طرح چاہیں ستا لیں, کوئی کسی کا ہاتھ نہیں پکڑنے والا تھا. اور ایک تھے نوجوان طبقہ. اب ظاہر بات ہے کوئی باپ اپنے بیٹے پر تشدد کرے تو کون روکے گا اسے, اور وہاں باپ بھی صرف باپ ہی باپ نہیں ہوتا تھا, چچا بھی باپ ہوتا تھا. قبائلی زندگی میں چچا تایا یہ سب باپ کے درجے میں ہے. لہذا چچا اگر کچھ کہہ رہا ہے تو بھی کوئی نہیں کہے گا کہ آپ کس کو کہہ رہے ہیں, میرا بھتیجا ہے, تم کون ہوتے ہو بیچ میں آنے والے. اس طرح جو نوجوان لوگ تھے, مصعب بن عمیر, آپ کو معلوم ہے کہ چچا نے مادر ذات برہنہ کر کے گھر سے نکالا. یہ مصعب بن عمیر وہ تھے کہ جن کے کپڑے سل کر آتے تھے شام سے, باپ بہت دولت چھوڑ کر بڑا تھا, مر چکا تھا, اب خاندان کی سربراہی جو ہے وہ چچا کے ہاتھ میں تھی, عورتوں کا وہاں کوئی اختیار ہوتا ہی نہیں تھا. ماں بہت محبت کرتی تھی, بہت اچھا کھلاتی تھی, پلاتی تھی, پہناتی تھی, جوڑے سل کر آتے تھے شام سے. جب ایمان لے آئے حضور پر تو چچا نے کہا کہ تم اپنے باپ کے دین سے پھر گئے ہو, اب تمہارا کوئی حق نہیں ہے اس باپ کی دولت کے اوپر, مال کے اوپر, نکل جاؤ گھر سے. وہ اٹھ کر چلنے لگے کہ اچھا, جیسے حضرت ابراہیم نے کہا تھا, سلام علیک سستغفر لک ربی انہ کان بی حفیا. اب اسے اور غصہ آیا, اسے اصل میں پہلے یہ خیال تھا کہ اسے دن میں تارے نظر آ جائیں گے جب میں کہوں گا کہ نکل گھر سے, ناز و نام میں پلا ہوا ہے, اچھا کھاتا رہا ہے, اچھا پہنتا رہا ہے, گھر سے نکلے گا کیا کرے گا, کہاں جائے گا, کہاں ٹھوکرے کھائے گا, تو اس خیال ہی سے روم کے کھڑے ہو جائیں گے اور فوراً توبہ کر لے گا اور باز آ جائے گا. ایک دم کہا یہ کپڑے بھی جو تم نے پہنے وہ تمہارے اسی باپ کے جو مشرک تھا, یاد ہے ان کو بھی اتار. انہوں نے فوراً کپڑے اتارے, مادر ذات برہنہ ہو کر ماں کے پاس آئے ہیں, انہوں نے آنکھیں بند کی, ماں نے کیا ہوا ہے مصعب, کیا ہوا ہے؟ کہ امی میں موحد ہو گیا ہوں, میں نے توحید کو اختیار کر لیا ہے. اب یہ چیزیں جو ہیں یہ چونکہ مشرک باپ کی جائیداد میں سے ہیں, تو چچا نے کہا ہے کہ چھوڑو, میں چھوڑ کر جا رہا ہوں, گھر سے نکل رہا ہوں. تو یہ شدائد جو یہ مصائب تھے. ایک خاص واقعہ جو کہ ان آیات کو سمجھنے میں پس منظر کا کام دیتا ہے, بہت اہم, حضرت خباب العرق رضی اللہ تعالی عنہ, اگرچہ غلام نہیں تھے لیکن کسی قرشی گھرانے کے فرد بھی نہیں تھے, ہو سکتا ہے کسی کے حلیف ہو. وہ لوہار کا پیشہ کرتے تھے, لوہار کا کام کرتے تھے. وہ جب ایمان لے آئے تو پہلا کام تو یہ کیا کہ لوگوں نے انہیں کام دینا چھوڑ دیا کہ فاقے مرے گا تو ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. ان کے ہوش تو ٹھکانے نہیں آئے, وہ قائم رہے اپنے دین پر. پھر انہیں سخت سزا دینے کے لیے بلایا اور دہکتے ہوئے انگارے زمین پر بچھا دیے, دہکتے ہوئے آگ کے, اور کہا خباب اتارو کرتا, کرتا اتار دیا, لیٹ جاؤ ان انگاروں کے اوپر, لیٹ گئے. اب پیٹھ کی کھال جلی, پیٹھ پہ کچھ چربی ہوتی ہے وہ پگھلی, اس سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے, جھیلا ہے, برداشت کیا ہے. کیونکہ حضور کا حکم یہ تھا کہ جو بھی کچھ تمہارے ساتھ کریں تم نے جوابی کارروائی کوئی نہیں کرنی. ورنہ آپ سوچئے, ایک شخص یہ دیکھ رہا ہو کہ مجھے تو یہ زندہ کو بھون دیں گے, کباب بنا دیں گے میرے, تو اگر اجازت ہو تو دو چار کو مار کر مرے گا,
ایسے نہیں مر جاتا انسان، اور اس میں جو جوش اس وقت آ جاتا ہے، جو طاقت آتی ہے جن کے، اسے معلوم ہے کوئی نو وے آؤٹ، میرے بچنے کا راستہ تو کوئی ہے ہی نہیں، اب میں جتنوں کو مار دوں مار دوں. جیسے کہ میں مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر آپ بلی کو کہیں کارنر کر لیں کسی کونے میں، اور آپ جو ہے راستہ اس کا روک لیں، اور اسے معلوم ہو کہ میرے لیے اب کوئی نہیں ہے نجات کی راہ، کوئی راستہ نہیں ہے جس میں بچ کر نکل سکوں، تو آپ پر جھپٹے گی. کیا اس کی جان بیچاری کی بلی کی، انسان پر حملہ کرتی ہے، اور کرتی بھی ہے حملہ آنکھ کے اوپر، اچھل کر پنجا مارے گی آنکھ کے اوپر آپ. تو اگر انہیں اجازت ہوتی تو وہ بھی دو چار کو مار کر مرتے، لیکن نہیں، اجازت نہیں ہے حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم. دے رہو برداشت کرو، جیسا کہ میں پچھلی مرتبہ بیان کر چکا ہوں کہ حضور کو حکم آتا تھا اس میں 18 آیتیں پچھلی مرتبہ سنا چکا ہوں آپ. فاصبر لحکم ربک، فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، فاصبر وما صبرك الا بالله، فاصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. 18 آیت. اس طرح حضور کہتے تھے اصبروا اصبروا اصبروا. آل یاسر کو شدید ترین پرسیکیوشن جو ہے حضرت سمیہ، حضرت یاسر اور ان کے بیٹے عمار رضی اللہ تعالی عنہ کو دی گئی. حضور پاس سے گزرتے تھے اور کہتے تھے اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ. ان واقعات کو پس منظر میں رکھیے، اور اس میں یہ بخاری شریف کا واقعہ ہے جو روایت ہے کہ وہی خباب بن العرف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹایا گیا تھا، وہ ان کے ساتھ چند اور ایسے ہی ضعفاء کمزور لوگ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضور اس وقت کعبے کی ایک دیوار کے سائے میں اپنی چادر کو تکیہ بنا کر اور لیٹے ہوئے تھے. وہ آئے کہ حضور اب یہ امتحان اور آزمائش اور ابتلاء یہ ناقابل برداشت ہو گئی ہے. الا تدعو لنا، آپ ہمارے لیے دعا نہیں کرتے کہ اللہ کی مدد آئے، اللہ کی نصرت آئے، اللہ ان بدماشوں کے ہاتھ پکڑ لے، انہیں سزا دے. الا تدعو لنا، آپ ہماری دعا نہیں کرتے. تو روایت کے الفاظ یہ کہ حضور نے ناگواری کا اظہار کیا، آپ اٹھ کر بیٹھ گئے اور قدر ناگواری اور ناراضی کے انداز میں آپ نے کہا خدا کی قسم تم جلدی مچا رہے ہو، تم سے پہلے جو لوگ آئے اس میدان میں اس راستے پر ان کے ساتھ تو یہ بھی ہوتا تھا کہ آگ کے گڑھے جلا کر، آپ گڑھے جو ہے اس میں لکڑیاں ڈال کر آگ جلا کر اور زندہ اس میں جلا دیا جاتا تھا، یا ایک گڑھے کے اندر انسان کو اس کے پورے نچلے دھڑ کو اس کے اندر گاڑ کر اور پھر سر کے اوپر آرا رکھ کر چیرتے تھے کہ وہ پورا دھڑ دو حصوں میں تقسیم ہوتا تھا، اور لوہے کے کنگھوں سے جسم کے اوپر سے گوشت کھرچ لیا جاتا تھا، پھر بھی وہ ثابت قدم رہتے تھے. تو تمہیں تو ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ہیں، خدا کی قسم وہ وقت آ کر رہے گا کہ ایک سوار سنا سے حضر موت تک جائے گا اور اسے کسی کا خوف نہیں ہوگا سوائے اللہ کے، لیکن ابھی تم جلدی نہ مچاؤ، ابھی جھیلو، ابھی برداشت کرو، ابھی اپنے صبر اور مصابرت کا امتحان دو، ثابت کرو کہ کتنے ثابت قدم ہو، ثابت کرو تمہارے اندر کتنی استقامت ہے، کتنا حوصلہ ہے، کتنا صبر ہے، پھر اللہ کی مدد آئے گی. یہی انداز جو ہے حضور کا، جو حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے اظہار ناراضگی فرمایا، یہی انداز اس آیت کا، حسب الناس و یترکو، ناس یہ بھی نکاح احسب الذین آمنوا، کیا وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں انہوں نے یہ سمجھا تھا؟ ایک مغایرت کا انداز، اللہ تعالیٰ براہ راست خطاب بھی نہیں کرتے، جیسے کہ اس سورت کے آخر میں ہم دیکھیں گے یا عبادی الذین آمنوا قل یا عبادی الذین آمنوا، کہہ دیئے اے نبی، اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے، اس میں التفات ہے، اس میں شفقت ہے، رحمت ہے، اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے. لیکن یہاں احسب الناس و یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ یہ کہنے پر چھوٹ جائیں گے کہ ہم ایمان لے آئے، انہیں آزمایا نہ جائے گا؟ فتنہ عربی میں کہتے ہیں وہ کسوٹی جس پر سونے کو رگڑ کر دیکھتے ہیں کہ یہ واقعی خالص سونا ہے یا اوپر کا کوئی صرف اس کے اوپر پانی ملا ہوا سونے کا، وہ تو رگڑ لگتی ہے تب پتہ چلتا ہے نا. اسی طرح جب انسان کو آزمایا جا رہا ہے،
سختیوں میں مبتلا کیا جا رہا ہے، مصائب آ رہے ہیں، تکلیفیں آ رہی ہیں، اور وہ جو رگڑ لگ رہی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ زر خالص ہے یا کھوٹ ہے، اس میں یہ واقعی مومن ہے یا جھوٹ موٹ کا مومن ہے، صرف دعویٰ کر رہا ہے. یہ مضمون جو ہے اس سورت کا مرکزی مضمون ہے. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. اور ذرا نوٹ کیجئے، تین آیتوں میں قرآن میں یہ مضمون پھر دہرایا گیا ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214 ہے، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، لوگوں تم نے یہ سمجھا تھا جنت میں داخل ہو جاؤ گے، ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، ابھی تک تو تم پر وہ مصیبتیں آئی ہی نہیں ہیں جو ان پر آئی تھی جو تم سے پہلے لوگ گزرے ہیں. وہی جو حضور نے فرمایا تھا تم سے پہلے والوں پر تو یہ ہوتا تھا. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا، انہیں فقر و فاقہ جھیلنا پڑا، جسمانی اذیتیں برداشت کرنی پڑی، اور وہ ہلا مارے گئے. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب، یہاں تک کہ پکار اٹھے اہل ایمان اور الوقت کے رسول، اب اے اللہ تیری مدد کب آئے گی؟ تب انہیں یہ خوشخبری دی گئی، الا ان نصر اللہ قریب، اللہ کی مدد قریب ہے. یہ آیت نمبر 214 ہے، سورہ بقرہ ہے. پھر دیکھیے وہ بنتا ہے سات مجموعہ، 214، 2, 1 اور 4 سات بن گئے. سورہ آل عمران میں 142 ہے، 1, 4 اور 2 پھر سات بن گئے. اب حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین، کیا تم نے سمجھا تھا جنت میں داخل ہو جاؤ گے ٹھنڈے ٹھنڈے آرام سے مقبلی راستوں پر چل کر؟ ابھی تک تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ تم میں سے کون ہے جہاد کرنے والے، اور ابھی اللہ نے نہیں دیکھا ہے کہ کون ہے تم میں سے صبر کرنے والے. پھر سورہ توبہ کے اندر آیت نمبر 16 ہے، 6 اور 1 کو بھی جمع کریں گے 7 بن جائے گا. اب حسبتم ان تترکوا، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ چھوٹ جاؤ گے؟ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجا، حالانکہ اللہ نے ابھی تک تمہیں آزما کر دیکھا نہیں ہے کہ تمہیں سے کون ہے وہ لوگ کہ جو جہاد کرتے ہیں اور اہل ایمان کو چھوڑ کر اللہ اور اس کے رسول اور صرف اہل ایمان کو اپنے دل کا راز بتاتے ہیں اور بھیدی بناتے ہیں، باقی یہ کہ اور لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں، باپ بیٹے یہ وہ، اگر وہ ایمان نہیں لائے ان سے قطع کام ہو. تو یہ مضمون اس قدر اہم ہے، میں نے عرض کیا ہے کہ یہ 4 جگہ قرآن میں آیا. ایک یہ مکی قرآن، اب حسبتم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ چھوٹ جائیں گے صرف یہ کہنے پر کیا بھی ایمان لے آیا، انہیں آزمایا نہ جائے گا. سورہ بقرہ، اب حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.